मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन और मोहतरम ख़वातीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे उन्वान में तरतीब ये है कि इस्लाम में पर्दे के अहकाम और यूएनओ का सोशल इंजीनियरिंग प्रोग्राम। लेकिन बयान में जो कुछ वक्फ़न ज़िक्र शय है वह मैं पहले ला रहा हूँ ताकि पसमंज़र मालूम हो जाए कि इस मौजू पर हम आज किन हालात में गुफ्तगू कर रहे हैं। देखिए, तकरीबन 3 सदियों से जो एक तहजीब यूरोप में परवान चढ़ी थी और उसके बाद हिस्से तो ग्लोबलाइज हो चुके हैं पहले ही, लेकिन एक आखिरी हिस्सा वह है जिसको अब ग्लोबलाइज करने के लिए बहुत ही मुनज़्ज़म और कंसर्टेड एफर्ट जारी है। असल में फ़िक्र इंसानी को तोहमात की चुंगल से निकालना और इस्तिखराजी मंतक डिडक्टिव लॉजिक के तंग गलियों में से बाहर निकालना, ये काम इस्लाम और कुरान का है। लेकिन इसके नतीजे में दो असबाब से ये तहजीब एक गलत रुख पर पड़ गई है। पहला सबब ये था कि यूरोप में पोप का इक़्तिदार था, गोया कि थियोक्रेसी बदतरीन शक्ल थी, वह बाद में मैं जिक्र करूँगा। वहाँ वह बदतरीन बातें ये थी कि साइंस का पढ़ना हराम, फ़लसफ़े का पढ़ना हराम, किसी के घर से साइंस और फ़लसफ़े की किताबें निकल आए तो उन्हें जिंदा जला दिया जाता था। और दूसरी बात ये हुई कि यूरोप को जो ये सबक पढ़ाया था मुसलमानों ने, ये असल में स्पेन की यूनिवर्सिटियों के ज़रिए से यूनिवर्सिटी टोलेडो की यूनिवर्सिटी जिसे कहते हैं यूनिवर्सिटी, जिसे हमारे नौजवान अब जैसे आजकल हमारे नौजवान जाते हैं अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, इटली, उसी तरह उस दौर के नौजवान आते थे स्पेन में, हिस्पानिया में इन यूनिवर्सिटियों से तालीम हासिल करने के लिए। यहाँ यहूदियों का एक बड़ा मौशर अंसर मौजूद था और इसका भी एक ख़ास सबब था। यहूदियों को शदीद प्रिकरेशन का सामना था ईसाइयों के हाथों। बात समझ में आती है, ईसाई जिसे खुदा का बेटा कहते हैं उसे यहूदी कहते हैं जादूगर, वलदुल जना, मुर्तद, वाजिबुल कत्ल और सूली पर चढ़ाया। तो जाहिर है कि इस कदर फ़र्क है, इत्तला तजाद है। ये बात समझ में आती है कि सन 300 ईस्वी में जब कॉन्स्टेंटाइन जो कैसर रोम था उसने ईसाईयत अख्तियार की और उसके साथ पूरी रोमन ईसाई हो गई, तो अब ईसाइयों ने यहूदियों के ऊपर मज़ालिम ढाने शुरू किए कि तुम हमारे जिसे हम खुदा का बेटा कहते हैं, तुम उनके बारे में ये बात करते हो। तुमने उन्हें सूली पर चढ़ाया। बदतरीन प्रिकरेशन पूरे यूरोप में इनके अलहदा होते थे। शहरों में आबाद होने की इजाज़त यहूदियों को नहीं दी गई थी। शहर में ज़रूरत के लिए आने के लिए वक्त मुकर्रर था कि आप फला से फला वक्त तक आ सकते हैं। कोई सौदा खरीदना हो चाहे तो उस वक्त के दरमियान आप उस सौदा खरीद के सकते हैं। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। जो प्रिकरेशन है ये स्पेन में शदीद तरीन थी। कोई बहुत सख्त ईसाई हुकूमत थी, उन्होंने बड़ी होशियार हिकमत अमली अख्तियार की। हिस्पानिया में जब तारिक इब्न ज़ियाद हिस्पानिया पर हमला आवर हुए तो इन्होंने इनकी मदद की। इन यहूदियों ने इन्हें रास्ता बताए। जाहिर बात है कि
ان کے لیے یہ ساری انجانی دنیا تھی، انہیں راستے بتائے، ان کی مدد کی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ہسپانیہ میں جب مسلمانوں کی حکومت مستحکم ہوئی تو یہودیوں کی ایک بار پھر تاریخ میں وہ مقام حاصل ہو گیا جو انہیں کبھی حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر میں حاصل ہوا تھا۔ مصر میں وہ پیرزادے بن گئے تھے، اس لیے کہ مصر کا بادشاہ حضرت یوسف کا عقیدت مند ہو گیا تھا۔ یہی حال یہاں ہوا۔ چنانچہ یہ بات لکھی ہے بن گورین نے، جو پہلا وزیر اعظم تھا اسرائیل کا: گولڈن ایرا آف our diaspora was مسلم اسپین۔ یہ مسلم ہسپانیہ جو شروع ہوا تھا سن 70 میں، جب ٹائٹس رومی نے یروشلم نے ایک دن میں 1,33,000 یہودیوں کو قتل کیا تھا۔ انہوں نے ہیکل سلیمانی دوسری مرتبہ بنایا تھا، جس یہودی سیکنڈ ٹیمپل کہتے ہیں، اسے مسمار کیا۔ بڑی منظم طریقے سے یہودیوں پر گھیرا تنگ کیا گیا اور جان گئے تھے اس کا بدلہ لینے کے لیے۔ جو ہیکل سلیمانی دوسری مرتبہ بنایا تھا، جس کو سیکنڈ ٹیمپل کہتے ہیں، اسے منہدم کیا، ختم کیا اور انہیں فلسطین سے باہر نکال دیا۔ جہاں سنگ سمائے چلے جاؤ، یہاں تمہارے رہنے کا کوئی امکان نہیں۔ تو کچھ یورپ میں چلے گئے، کچھ ایشیا میں آ گئے، کچھ افریقہ میں چلے گئے۔ اس کو وہ کہتے ہیں ڈائسپورا، ہمارا دور انتشار۔ تو اس دور انتشار کا عہد ضروری مسلم اسپین ہے۔ اب وہاں انہوں نے جو انہیں حیثیت ایک وقت میں وہاں عثمانیہ سلطنت عثمانیہ میں مسلمانوں کی حکومت میں بنو امیہ کی حکومت تھی، وزیر اعظم بھی یہودی تھا، اتنی انہیں حیثیت حاصل ہوئی۔ انہوں نے جو سبق اسلام پڑھا رہا تھا نوجوانوں کو، کہ جو جرمنی سے، فرانس سے اور اٹلی سے آ رہے تھے، ایک حریت، آزادی کو انسان دوسرے انسان کا محکوم نہ ہو، کوئی قوم دوسری قوم کی محکوم نہ ہو، انسان کو جو حق حاصل ہو حکمرانوں کو چیلنج کرنے کا، ان سے جواب طلبی کا، یہ سبق جو خلافت راشدہ نے دنیا کو پہلی دفعہ دیا تھا، انہوں نے اس میں مزید مرچ مسالہ لگایا، اور یہ حریت، آزادی، مادر پیدر آزادی، خدا سے آزادی اور شریعت سے آزادی، اخلاقی اصولوں سے آزادی۔ نمبر 2، جو اسلام نے سبق دیا تھا مساوات کا، کہ تمام انسان پیدائشی طور پر برابر ہے، گورے ہو، کالے ہو، پیلے ہو، لال ہو، کسی نقشے کے ہو، اور مرد ہو یا عورت ہو، پیدائشی طور پر سب برابر ہے، ان میں کوئی فرق نہیں۔ یہ نوٹ کر لیجئے، اسلام میں مرد اور عورت کے درمیان ایک فرق ہے، لیکن وہ کہاں ہے؟ جب ایک مرد اور ایک عورت شادی کے بندھن میں بندھ جائیں اور ایک خاندان کی بنیاد ڈال دیں، تو خاندان کے ادارے کا سربراہ مرد ہوگا، اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کے دور خلافت میں وہ آپس کا جو فرقہ جو عبداللہ بن سبا کی طرف سے اٹھایا گیا، اس میں وہ کامیاب رہا، اور اس میں وہ کافی حد تک کفار کو مضبوطی دیا، اور اسلام میں کا وہ پھیلاؤ ہونے میں سے روک ہیں کہ عبداللہ بن سبا جو تھا وہ ایک یہودی کے ناطے اور مسلمان کا حلیہ اور حبہ اور جبہ پہن کر وہ مسلمانوں کے فرقے کو فریکشن میں تقسیم کر دیا، اور انٹرنل فریکشن کروا کر وہ اپنے آپ کو اس مقصد میں کامیاب رہا۔
اس لیے کہ ہندوؤں میں اتنی تعلیم کے رجحانات اور دین جو حقیقی جو خداوند تعالیٰ کی طرف سے علم و حکمت کا دریا جو بہا، تو کفار و مشرکین پر تو کوئی آسمانی کتابیں تو نازل نہیں ہوئی، اس لیے وہ ایک طرح سے نیرے جاہل یا آنکھ رہتے اس کو سجھائی نہیں دیتی، اس کو کہہ سکتے ہیں کہ وہ جب تک خدا جو ایک آنکھ بند کر لیا خدا کے تعلیم و حکمت سے تو وہ گمراہ ہوا۔ یہودی لوبی دنیا پر نافذ رہا، اور یہ جو مسلمانوں کی فتوحات کا رواج عام ہو گیا، اسپین کو فتح کرنے کے لیے نکلے تو اس میں یہودیوں نے ان کی کافی مدد کی اور وہ ان کو راستہ بتایا۔ اس کے لیے وہ سمجھ گئے کہ مسلم حکمران کے وہ ہمارے ہمدرد ہے، تو اس طرح اندر اس کو اسلامی حکومت کو کھوکھلا کرتے گئے وہ یہودی لوبی، اور وہاں سے فریکشن ڈالا جب تک پوپ کا راج تھا یورپ میں۔ سود، جوا اور جتنے بھی ناجائز کام، جو بھی سلفی جذبات کو بھڑکا کر اس کو کمائی کرنے کو اسلام حرام قرار دیتا ہے۔